میرے دوست اللہ نے اس دین کے لیے بہت زمانوں میں کو بھیجا. کسی نبی کو اللہ نے ایک گھر کے لیے بھیجا کسی نبی کو اللہ نے ایک بستی کے لیے بھیجا اور کسی نبی کو اللہ نے قوم کے لیے بھیجا اور کسی نبی کو اللہ نے ایک ملک کے لیے بھیجا مگر ہمارے عروج صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے سارے عالم کے انسانوں کے لیے نبی بنا کے بھیجا اللہ نے کسی نبی کو کسی زمانے کے لیے بھیجا ہمارے صلی اللہ علیہ وسلم کو ادانے سارے عالم انسانوں کے لیے اور تک کے آنے والے سب زمانوں کے لیے نبی بنا کے بھیجو کن تم خیرا ناس میں اللہ نے فرمایا اے مسلمانوں خدا تعالیٰ نے تم کو تمام امتوں میں بہترین امت قرار دیا اور بھائی نے سو سارے عرب کے قیامت تک کے آنے زمانوں میں جتنے انسان پیدا ہوں گے ان سب کے لیے نبی بنا کے بھیجا بھائی ہم قلو صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں جو ہی ہم نے کلمہ پڑھا ہم قلو صلی اللہ علیہ وسلم کے امت ہی ہو گئے بس بھائی میرے دوستو امت میں مرد بھی ہیں سارے مرد ہیں ساری عورتیں ہیں سارے بچے ہیں بوڑھے ہیں جوان ہیں بھائی میرے دوستو دوستوں سارے سارے جیتے بھی ہیں میرے دوستو اپنے آپ کو کوئی دکان سمجھ, سمجھ کر کوئی صدر سمجھ کر کوئی مزدور سمجھ کر رہا یہ ہمارے سب قصور ہوا بھائی میرے دوستو یہ جو ہم سے قصور ہوا ہے یہ قصور کا نقصان جو ہے سارے عالم کے انسانوں کو پہلے بھی ہوا اب بھی ہو رہا ہے اگر ہم نے قصور نقصان کو پورا نہ کیا تو آنے دن جنسل ہیں انہیں بھی ہوگا میرے حسینوں اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر یہ بدل فرمایا کہ اگر ہم گناہ کرتے ہیں اور گناہ سے توبہ کر لیتے ہیں گناہ سے توبہ کر لیتے ہیں تو میرے دوستر اس گناہ کے اوپر اگر ہم اس گناہ کو معاف کر دے گا اور اس کے بدلے میں عطا فرمائے گا بھائی میرے نیلو آپ اللہ سے درخواست یہ ہے اللہ پاک سے معافی مانگے خود بھی معافی مانگے اور سارے عالم کے مسلمانوں سے معافی مانگنے پر تیار کرے بھائی میرے دوست اللہ نے ہمیں سارے عالم میں جتنے مسلمان ہیں ان کا بھی ذمہ دار بنایا ہے اور جتنے اسلام نہیں لائے ان کا بھی ذمہ دار بنایا ہے بھائی جب ذمہ دار بنایا تو اب جو معافی مانگ لے گا اللہ اسے معاف کر دے گا اور اس کی وجہ سے جو کمی آئی اللہ اس کمی کو بھی پورا فرما دے گا دیکھو بھائی میرے لیے جس زمانے میں اللہ پاک نبی کو بھیجتا ہے اگر کسی نبی کو بھیجا اسی حکومت کو حکم کو پیدانے صحیح یقین پر اور پرانے کے لیے پہننے کے لیے بھیجا تو اللہ نے اس نبی میں مقبول فرما کر بھائی نبی کی مدد فرمائی اور حکومت والوں کو بھی ہدایت فرمائی اگر کسی جی نبی کو اللہ نے بزارت کے مقابلے بھیجا تو اللہ نے کو متعلق بھی بھی ہے کے والوں بھی مار دیئے بھی تو ان کے معافی مانگنے پر اللہ نے بھی اور پبلک کو بھی اپنے حکموں کا پورا کرنے والا بنایا اللہ بری عزت نے کسی نبی کو جو ہے قومی طاقتوں کے مقرآن میں بھیجا کہ جو طاقتور تھے ان کے ابتدائی جو احکامات تھے اس کے اوپر ان طاقت کو حکم پیدانا اور جو کمزور تھے ان کے ابتدائی جو حکم تھے انہیں حکم پیدانا کسی نبی کو اللہ نے

جو ان سے با با والے ان کے لیے بھی آتے آئے جیسے کہ اکثریت والوں کے لیے حکم نہیں کرائے اکثریت والوں کے لیے بھی حکم نہیں کر کرائے امیروں کے لیے بھی حکم لے کر آئے غریبوں کے لیے بھی حکم نہیں کر کرائے بھائی میرے پیار میرے جیزوں سارے طبقات کے لیے حکم کو لے کر آئے تو جب انہوں نے محنت کی اب بین اب اسلام نے تو اللہ پاک نے ان سب کو اپنا پیسہ ہے محنت میں حکوموں کو پورا کرنے کی تویز ہوں اب جو ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں پوری امت کے ذمہ سارے کے انسان آگئے ہیں جتنے مسلمان ایمان لائے ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے طریقے سے محنت کرنے پہ تیار کرنا اور جتنے جیل آئے ان کو ویسے محنت کرنا

امت ہی سمجھے اور سارے عالم میں جتے مسلمان ہیں اور سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اسے میند پر تجار کرنے کی یہ بیداری اپنے اوپر سمجھے اور جتے غیر ہیں ان کے لئے بھی اللہ پاک سے مانگے یا اللہ انہیں بھی تو ایمان دانے والا بنا دیکھو میرے جیلو ہم اور آپ اللہ پاک سے معافی مانگیں ہمارے میں سے ہر آدمی کو نے سارے عالم کے مسلمانوں کو مردوں کو عورتوں کو بچوں کو بوڑھوں کو, کو, کو اور فقیروں کو اور مردوں کو عورتوں کو, کو اور مزدوروں کو ساروں کو محنت پر آمادہ کرنا تیار کرنا یہ ہمارے اور آپ کے ذمہ کیا ہے اور اللہ فرماوے میں تمہارے ساتھ ہوں میں تمہارے ساتھ ہوں بھائی ہم اللہ پاک سے معافی مانگے اور سارے لوگوں کو کیا کہ ہمارے ہمارے سے جو کمی رہی سارے عالم کے مسلمانوں کو مسلمان بادشاہوں کو صدر قارت کو بزر الزام کو ان کی فوجوں کو ان کی پبلک کو ان کے مزدوروں کو ان کے تاجروں کو ہمارے سے جو کبھی نہیں وہ معاف کر دے اور اپنی ذات عالی سے اس کبھی کو پورا فرما دے میرے دیدوں یہ تھی آبرات کی خدمت میں جب ہم اس کو اپنی ذمہ داری سمجھیں گے اور اللہ پاک سے رو کے مانگے